ماہ ربیع الاول کے حوالے سے خصوصی پروگرام پیش خدمت ہے سیرت النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ انشاءاللہ تعالی ان مبارک مجالس میں ہم رب العالمین کے فرامین کا بھی مطالعہ کریں گے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ارشادات کا بھی مطالعہ کریں گے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے حوالے سے محبت کی باتیں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، خصوصاً سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک اعمال کا بھی تذکرہ کریں گے، اور ہر پروگرام کے اختتام پر انشاءاللہ حاصل کلام بھی آپ کے خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ دیکھیے خصوصی پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یکم تا 12 ربیع الاول رات 8:30 پر صرف اے آوائے کیو ٹی وی پر۔